बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुबैर ख़ान आपको अपने यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT में खुशामदीद कहता है। ग़ुलामी से आज़ादी का सफ़र। आज इस मौजू पर पाकिस्तान के बारे में मुख्तसर सी गुफ्तगू की जाएगी। अर्जेंटीनिया मुल्क का बाशिंदा और दुनिया का मशहूर इनकलाबी चे गुएवारा, जो साल 1928 में पैदा हुआ और साल 1967 यानी 1967 में CIA की मदद से इस दुनिया से रुखसत कर दिया गया। इसने क्यूबा के इनकलाब में बुनियादी किरदार अदा किया था। इसका एक कौल है कि आइन फ़कत आज़ाद और ख़ुद मुख्तार कौमों के लिए होता है, ग़ुलामों के लिए बंदूक, फ़ौज और मज़हब होते हैं। अगर आज पाकिस्तानी कौम का जायज़ा लिया जाए तो चे गुएवारा के फ़लसफ़ा के मुताबिक पाकिस्तानी कौम अभी तक ग़ुलाम है, क्योंकि इस कौम के लिए किए गए फ़ैसले बंदूक, फ़ौज और मज़हब की बुनियाद पर किए जाते हैं। और ये एक नंगा सच है, और इस नंगे सच को मन चले इमरान रियाज ने इस तरह बयान किया है। इमरान खान कुछ भी है, कैसा भी है, नंगा बहुत अच्छा करता है। यहां हर नंगे की अपनी अपनी अलग कहानी है। इमरान खान की नफरत में मजबूर होकर जब ये सारे इकट्ठे हुए तो पता चला कि इन सारे नंगों का ताल्लुक एक ही हमाम से है, और वो है एस्टेब्लिशमेंट का गर्म हमाम, जहां नहाने वालों की वीडियो भी बन जाती है और कभी कभी वो वीडियो लीक भी हो जाती है, खासतौर पे तब जब कोई नंगा आपे से बाहर हो जाए। अब बात करते हैं एस्टेब्लिशमेंट क्लॉथ हाउस। ये लोग फैसला करते हैं कि इस मुल्क में कौन क्या पहनेगा। अच्छी पॉलिश करने वाले की वास्कट को शेरवानी के अंदर बदल देना, ये इनके बाएं हाथ का खेल है। क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक लोग इनके बेदाग कपड़ों की तारीफ करते रहे हैं, जबकि इनके गंदे कपड़े धोने का काम पुलिस और दीगर इदारों ने जबरदस्त तरीके से अंजाम दिया है। बहरहाल इस सारे नंगपुने का एक पहलू यह भी है कि इस मुल्क में अब नंगा फिरना एक ट्रेंड बनता जा रहा है। सारे नंगे एक जानिब खड़े हो गए हैं और दूसरी जानिब उनके कपड़ों के ढेर पर वही शख्स अवाम के सहारे जख्मी खड़ा है और भोली भाली अवाम चिल्ला रही है। उसके पास तो कैमरा भी है। लोग हैरान हैं कि कल तक शरीफ दिखने वाले ये माफियाज किस हद तक नंगे हैं, और यही हमारा आज का नंगा सच है। ये वीडियो आपने देखी। अब ये वीडियो तो बना दी, लेकिन इसके बाद ये मंचला किस हाल में है अल्लाह ही बेहतर जानता है। किसी और ने भी खूब मंजर कशी की है कि अगर पाकिस्तान में अमन और सुकून से रहना है तो इस तरह रहें कि आंखें बंद, मुंह बंद और कान बंद हों। ये अलहदा बात है कि कभी कभी मंचले इमरान रियाज की तरह किसी जज के भी अछूते या मुनफरद रिमार्क्स या फैसले पढ़ने को मिल जाते हैं। जैसे 30 मई की रात को लाहौर की एक अदालत ने फ़ैसला दिया कि ये रियासत जो कर रही है इसकी आइन में इजाज़त नहीं है। नज़रबंद रखे गए अफराद अपने ख़िलाफ़ होने वाले इक़दामात के बारे में हर्जाने का दावा करें, अदालत को दरख्वास्त दें और अपने नुकसान का इज़ाला करवाएं। इसी अदालत ने 9 और 10 मई के वाक़यात में गिरफ़्तार मज़ीद 36 शहरियों की ज़मानतें मंजूर करके रिहाई का हुक्म भी दिया है। अब अदालत के इस हुक्म पर अमल दरामद होता है या नहीं, बज़ाहिर तो मुश्किल लगता है, क्योंकि आइन के तहत कायम इन अदालतों के अहकामात पर सिर्फ़ आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्कों या कौमों में अमल होता है, और पाकिस्तानी कौम या मुल्क एक ग़ुलाम कौम या ग़ुलाम मुल्क है। और अगर इस कौम के असल आका इजाज़त नहीं देंगे तो अदालत के इन अहकामात पर भी कभी अमल दरामद नहीं होगा। एक मिसाल तहरीक इंसाफ की है। उनके सरबराह इमरान खान साहब का बयान आया है
کہ عدالتی فیصلوں کے برعکس ان کے سیکیورٹی انچارج ریٹائرڈ کرنل عاصم کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ سیکیورٹی والی گاڑیاں بھی غائب کر دی گئی ہیں۔ ذاتی استعمال کی بلٹ اور بم پروف جو گاڑی تھی وہ بھی غائب کر دی گئی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ان پر شاید دوبارہ قاتلانہ حملہ کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اب کسی آزاد اور خود مختار قوم میں تو ایسے واقعات نہیں ہوتے۔ ایک مختصر سی ویڈیو اور دیکھ لیں۔ میرے خیال میں یہ آپ کے جیسے اوپر اور ہمارے جیسے سے نیچے سر پہ یہ سوشلسٹ، لبرلس، سیکولر لوگوں کی پرابلم ہے کہ پاکستان کو کیسا ہونا چاہیے۔ دیکھیں پاکستان میں الیکشن ہو رہے ہیں، آپ کے مضامین ڈان میں جو لوگ پڑھتے ہیں وہ پہلے ہی آپ سے سہمت ہوتے ہیں کہ آپ کی بات پہ ایگری کرتے ہیں۔ ڈاکٹر مبارک علی کی جو پڑھتے ہیں وہ وہی جانتے ہیں۔ پرابلم جو ہے نا وہ 1% لوگوں کا 2 لاکھ لوگوں کا ہے۔ 19 کروڑ 98 لاکھ لوگ اس ملک میں ایسے ہی رہنا چاہتے ہیں، وہ اسی میں خوش ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو یہاں ٹیانمن اسکوائر ہو جاتا، یہاں پر تحریر اسکوائر ہو جاتا، یہاں لوگ نکل آتے۔ لوگ اپنی زندگیاں اس طرح ہی گزارنا چاہتے ہیں، اسی ابہام سے، اسی نماز پڑھ کے، یہی چوری کر کر، یہی سگنل توڑ کر، یہی کام۔ دس از دا وے، آپ نے کہا نا ہم پاکستانی ہیں، دس از دا وے پاکستان وانٹس ٹو لیو، دے آر کمفرٹیبل ود دیئر لائفز۔ یہ پرابلم جو ہے نا، یہ پرابلم آپ کی اور ہماری ہے۔ ہمیں کوئی دماغ میں کیڑا ہے جو ہم چومسکی کو بھی پڑھتے ہیں، ہم امریکہ روگ اسٹیٹ بھی دیکھتے ہیں، ہم چے گوارا کی شیشرز بھی پہنتے ہیں، ہم فیض کا ہم دیکھیں گے، لازم ہے ہم بھی دیکھیں گے بھی پڑھتے ہیں۔ یہ ہماری پرابلم ہے، یہ انٹلیکچوئل پرابلم ہے اس ملک کی، یہ مان لیں۔ بہت ٹائم ہو گیا، آپ کو 40 ہو گئے، مجھے 25 ہو ہی گئے 3 سال۔ یہ ملک کمفرٹیبل ہے، ہمیں کوئی اپنے لیے جزیرہ ڈھونڈ لینا چاہیے جہاں ہم لوگ تھینک یو۔ جس میں پاکستانی قوم کی غلامی کا برملا اظہار کیا گیا ہے کہ 20-22 کروڑ کی آبادی میں صرف 2 لاکھ ہی ہیں جو ذہن سے سوچتے ہیں، اور باقی غلامانہ زندگی بسر کر رہے ہیں اور اسی میں مست بھی ہیں اور خوش بھی ہیں۔ تو یہ ویڈیو آپ نے دیکھی۔ قوم میں آزادی کا شعور بیدار نہیں ہو رہا۔ دراصل شعور کی بیداری جو ہے وہ 3 مرحلوں میں مکمل ہوتی ہے۔ پہلے کسی چیز کو دل میں برا کہا جاتا ہے، دوسرا مرحلہ زبان سے برا کہنا ہوتا ہے، اور تیسرا مرحلہ ایسی برائی کو ہاتھ سے روک دینا ہوتا ہے۔ پہلے جو 2 مرحلے ہیں تو کہا جا سکتا ہے کہ پاکستانی قوم کا کچھ حصہ یہ 2 مرحلے کسی حد تک طے کر چکا ہے، لیکن جو تیسرا مرحلہ ہے کہ برائی کو ہاتھ سے روک دینا، اس کے لیے ابھی اس قوم میں بالکل جرأت نہیں ہے، کیونکہ کسی کو آزادی اور غلامی کا فرق ہی معلوم نہیں۔ کسی نے غالب سے پوچھا تم پیتے کیوں ہو؟ غالب نے اسی سے پوچھا کیا تم نے کبھی پی ہے؟ تو اس نے کہا نہیں میں نے تو کبھی نہیں پی۔ تو پھر غالب نے کہا کہ تمہیں پھر کیا پتہ کہ میں کیوں پیتا ہوں؟ تو بات یہی ہے کہ جب آزادی کبھی ملی ہی نہیں تو آزادی کا مطلب اس قوم کو سمجھ کیسے آئے گا؟ یہ ملک ہمیشہ ہی غلام رہا ہے، باہر سے لوگ آتے رہے اور اس قوم پر حکمرانیاں کرتے رہے۔ چند 100 افراد نے ان کروڑوں افراد پر ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ کئی 100 سال حکمرانیاں کیں، اور اب تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس قوم کے جینز میں ہی غلامی لکھ دی گئی ہے۔ بہرحال عمران خان اور اس کے ہمنوا کسی نہ کسی رنگ میں اس قوم کو بظاہر غلامی سے نکالنے کی مساعی کر رہے ہیں۔ اب وہ چی گو ایوارا کی طرح کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، یہ ایک مشکل سوال ہے کہ CIA ابھی بھی دنیا بھر میں انقلابیوں کو ٹھکانے لگا دیتی ہے۔ قوم کو دراصل اپنی سوچ بدلنی ہوگی، کیونکہ قدرت کا ایک اٹل اصول ہے کہ اس قوم کی حالت کبھی بھی نہیں بدلی جاتی
جو اپنی حالت کو خود نہ بدلے، قوم کو بندوق اور مذہبی جنونیوں کے چنگل سے آزادی حاصل کرنے کے لیے قربانیاں دینی پڑیں گی، اور قائد اعظم کے اصولوں کے نفاذ کے لیے ساری قوم کو باہر نکلنا پڑے گا، ورنہ پھر جیسے غلام ہیں آپ کو ایسے ہی غلامانہ زندگی بسر کرنی پڑے گی۔